बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद औरंगजेब खान और आप देख रहे हैं सीरीज 606। अब तक की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए मौजूद हैं। काफ़ी तवील वक्त से इंतज़ार किया जा रहा था आसिफ अली के पहुंचने का, लेकिन आपको बताते चले कि ट्रैफिक के दबाव के बाइस वो ना पहुंच पाए। पहले ये प्रेस कॉन्फ्रेंस 4:30 बजे होनी थी, जिसके अंदर तातील होते होते वक्त 5:45 हो चुका है। आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए पहुंच चुके हैं। आपको बताते चले कि निहायत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस है। आज के दिन अपोजिशन अपने कार्ड जाहिर करेगी और बताएगी कि आने वाले दिनों में उनकी हिकमत अमली क्या होगी, कौन सा लाहे अमल होगा, क्या प्लान होगा, जिसको लेकर वो हुकूमत के खिलाफ इतने पुरएतमाद तौर पर वो चलते नजर आ रहे हैं। निहायत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस अब से कुछ देर के बाद शुरू हो जाएगी। आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान एक मुकम्मल तौर पर इत्तेहादी के तौर पर इकट्ठे बैठे हैं और अपने नजरियात को लेकर, अपने नजरियाती इख्तलाफात को लेकर हुकूमत के खिलाफ ये तमाम रहनुमा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नजर आ रहे हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात की जाए तो नाज़रीन आपको बताएं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस 4:30 बजे मुकर्रर हुई थी, जिसको डिले करते करते जो है अब वक्त 4:45 हो चुका, जब साबिक वजीर आज़म, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए पहुंचे हैं। अब से कुछ देर के बाद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो जाएगा। मीडिया के सवालात का जवाब भी दिया जाएगा। आसिफ अली जरदारी साहब, जनाब मौलाना फजल रहमान साहब, जनाब अब्दुल हैदरी साहब, भाई आसिफ साहब, और मैं अपनी तरफ से और तमाम अकाबिर की तरफ से आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और माजरत करता हूँ कि आपको बहुत इंतज़ार करना पड़ा और जरदारी साहब की मसरूफियत थी जिसकी वजह से तब्दीली हो गई। तो उम्मीद है कि आप इस बात को इस पर नाराज नहीं होंगे। जैसा कि आप जानते कि कल हमारी पीपल्स पार्टी और JUI और PMLN और साथ हमारे जो जुड़े हुए इत्तेहादी पार्टियां हैं उनके बिहाफ पे हमारी कल मुशावरत हुई और कल हमने फैसला किया कि आज हम इंशाअल्लाह वोट नो कॉन्फिडेंस की मोशन असेंबली में जमा कराएंगे। ये हमने बिल्कुल एक सीक्रेट रखा था जिसको सबने पासदारी की, और जब आज तमाम पार्टीज ने अपने मेंबरान से सिग्नेचर्स दिए रिक्विजिशन के हवाले से और मोशन के हवाले से, तो जिसको आज हमने जमा करा दिया है। मैं ज्यादा वक्त नहीं दूंगा, पर अकाबरीन बात करेंगे इसकी जरूरत क्यों पड़ी। ये है असल बात कि 4.25 साल बाद हम जा रहे हैं इस नो कॉन्फ्रेंस के ऊपर ही, क्यों इसकी जरूरत पड़ी। आपने देखा कि 3.5-4 सालों में इस सिलेक्टेड गवर्नमेंट और वजीर आजम ने जो कुछ इस मुल्क के साथ माशी हवाले से, समाजी हवाले से, माशरती हवाले से जो कुछ कर दिया है, इस तबाही की नजीर पाकिस्तान की 74 साल तारीख में नहीं मिलती। महंगाई तारीख की सबसे ऊंचे दर्जे पे है। बेरोजगारी इस मुल्क के अंदर उसने बसेरे कर रखे हैं और आम आदमी के लिए अपना जिस्म बरकरार रखना महाल हो चुका है। एक गरीब आम घराने के 6 अफराद के लिए आपने अभी बड़े जो लेटेस्ट सर्वे जो देखी हैं कि सबसे ज्यादा जो आज परेशानी की बात है वो महंगाई है, फिर बेरोजगारी है, और फिर मुल्क के अंदर इस वक्त जो कर्जे ले लेकर जो मुल्क के 22 करोड़ आवाम को गिरवी रख दिया गया है, बल्कि हमारी नस्लों को भी, और इन खरबों के कर्जों के एवज
پورے ملک میں ایک نئی اینٹ لگی ہوئی نظر نہیں آتی، چاہے وہ صوبہ سندھ ہے، چاہے وہ صوبہ KPK ہے، چاہے وہ بلوچستان ہے، چاہے وہ صوبہ پنجاب ہے، اور ایک ہی کام آتا ہے ان کو کہ جو تختیاں ماضی کی حکومتوں نے صوبوں میں لگائیں یا جو اس وقت حکومتیں ہیں ان کے اوپر تختیاں نہیں چڑھائی جا رہی ہیں، بلکہ اکھاڑ کر نئی تختیاں لگائی جا رہی ہیں. اور پھر خارجہ محاذ میں جو بدترین ان کی ناکامی ہے کہ پاکستان کے وہ دوست جنہوں نے اچھے وقتوں میں اور برے وقتوں میں، جنگ اور امن میں پاکستان کا ہمیشہ ساتھ دیا، ان کو خامخواہ ناراض کر دیا. اگر میں چین کا نام لیتا ہوں تو جس طرح چین کے حوالے سے CPEC کو نشانہ بنایا گیا، اور CPEC کے حوالے سے پھر بعض ان کے وزراء نے، خود وزیر اعظم جب یہ وزیر اعظم نہیں تھے، سب نے مل کر CPEC میں کیڑے نکالے، حتیٰ کہ بدقسمتی سے کرپشن کی باتیں کی. وہ ملک جب پاکستان کو CPEC کا تحفہ دے رہا تھا اور پوری قوم خوش تھی، اس وقت کون دوسرا ملک تھا پوری دنیا میں جو پاکستان کی مدد کے لیے تیار تھا؟ اور پھر جنہوں نے بجلی کے منصوبے دیے اور گوادر پورٹ اور بے شمار چیزیں، یہ پشاور سے کراچی جو ہماری ریلوے لائن اور بے شمار روڈ ٹرانسپورٹ اور اس طرح بے شمار انفراسٹرکچر کے منصوبے اربوں خربوں کے، ان کے اوپر انہوں نے تنقید کی اور بےجا الزامات لگائے. تو اگر چین جیسا ہمارا جو کہتے ہیں کہ ہمالیہ سے اونچی ہماری دوستی ہے اور سمندر کی گہرائی سے وہ گہری ہے اور چینی کی طرح میٹھی ہے یا ہنی کی طرح میٹھی ہے، شہد کی طرح، ایسے دوست کو ناراض کرنا یہ کہاں کی میں سمجھتا ہوں کہ خارجہ پالیسی تھی. سعودی عرب ہمارا کتنا بہترین دوست ہے، اور اس طرح اور ہمارے اسلامی ممالک میں اور پھر یورپ میں ابھی جو تقریر کی میلسی میں انتہا کر دی، یعنی اپنا بیٹھے بجائے ہمارے یورپی یونین اور دوسرے ممالک کو ناراض کر دیا. اور سب کو پتا ہے کہ پاکستان کی جو ٹریڈ ہے وہ یورپین یونین سے اور باقی اپنا نارتھ امریکہ کے ساتھ اربوں ڈالر کی وہ ٹریڈ ہے، اربوں ڈالر کی، اور بیٹھے بٹھائے آپ نے جناب کارتوس چلا دیے. تو اس کو کہتے ہیں کہ ون مین سوسائڈ بامبر ہے وہ ایکچولی، یہ جو عمران خان صاحب ہیں. میں آپ کو سچی بات، اور پھر جو زبان استعمال کی ہے وہ زیب نہیں دیتی کہ اس کا ایک لفظ یہاں پر دہرایا جائے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ وجوہات ہیں، اور یہ اپنا فیصلہ ہم سب نے جو مل کے کیا مشاورت کے ساتھ، کوئی اپنی ذات کے لیے نہیں کیا، زرداری صاحب نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا، مولانا صاحب نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا، اور باقی جو ہمارے اکابرین ہیں، مینگل صاحب اور دوسرے ہمارے ساتھی، انہوں نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا. پاکستان کے 22 عوام کی خواہش جو کہ دن رات آسمان پر دیکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہے کہ یا اللہ کب اس بدترین نائل اور کرپٹ حکومت سے جان چھوٹے گی. تو آج یہ کہنا کہ جناب یہ فورن کانسپریسی ہے، یعنی باہر کے ممالک کے ساتھ انہوں نے کانسپریسی کی ہے، مجھے بتائیں کہ جو تاریخ کی سب سے زیادہ مہنگائی ہوئی ہے یہ فورن کانسپریسی ہوئی، خارجی سازش سے ہوئی. جو اس وقت بے روزگاری ہے پورے ملک میں وہ خارجی سازش سے ہوئی. $3 یا $4 جب گیس تھی اسپاٹ مارکیٹ میں آپ نے نہیں خریدی، آج $60 پہ پہنچ گئی ہے. یہ خارجی یہ تھی ہمارے خلاف سازش یا بین الاقوامی سازش تھی؟ مجھے آپ بتائیں. ملک کے اندر یہ جو قرضے لے کر ملک کی معیشت کا بیڑا گرک کر دیا، یہ بین الاقوامی سازش ہے. آپ قطر کے ساتھ جو ہم نے معاہدہ کیا تھا یہ گیس کا، اس وقت وہ $13 پہ $12 پہ، اس وقت انہوں نے جہاز نہیں منگوائے اور پاکستان کے اندر بجلی مہنگی ترین بجلی پیدا کی. یہ بین الاقوامی سازش تھی؟ مجھے بتائیں آپ. اور پھر پوری اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ چن دیا اور اپنے جو سکینڈل ہیں، چاہے وہ شوگر سکینڈل ہے، چاہے وہ ویٹ سکینڈل ہے، چاہے وہ LNG سکینڈل ہے،
جہاں پر اربوں خربوں کھائے گئے، چاہے وہ یہ آپ کی ادویات کا اسکینڈل ہے، معلم جبہ ہے، آپ کا پشاور میٹرو ہے، آپ کی یہ بین ٹری اسکیم ہے، آپ نے اپنا خود اپنا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ نیب نے اس کے اوپر اپنے انویسٹیگیشن کی، فورن فنڈنگ ہے. یہ کیا بین الاقوامی سازش ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ احمقانہ اور بے بنیاد اور کوئی الزام ہو نہیں سکتا. یہ سب پاکستانی ہیں، ان کے رگوں میں پاکستانی ماں باپ کا خون اپنا چل رہا ہے، دوڑ رہا ہے بالکل. اور اس طرح کی بات کرنا یہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی طور بھی مناسب اور ان کو زیب نہیں دیتا تھا. بار کیا میں یہ گزارش کر رہا ہوں، میں لمبی بات نہیں کروں گا، ختم کروں گا، پھر میرے مہربان یہاں پر بیٹھے ہیں وہ بات کریں گے کہ ہم نے یہ فیصلہ سوچ سمجھ کے کیا اور پاکستان کی 22 کروڑ عوام کی خواہشات اور ان کی جو دلی ان کی جو دعائیں تھی یہ ان کی عکاسی ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا. اور پھر الحمدللہ آج یہ موشن اپنے وہاں پر اسپیکر کے آفس میں جمع ہو چکی ہے، اس کی ہمیں سائنڈ رسید مل گئی ہے اور اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا. تو یہ باہمی اتحاد اور اتفاق اور اشتراک سے صرف اور صرف قومی مفاد کے لیے، میں آپ کو بالکل خلوص دل سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قومی مفاد ہمارے سامنے ہے. اور اگر یہ بات کی جائے کہ انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا اپوزیشن کے خلاف، کن کی بیٹیوں اور بہنوں کو اتنا جیلوں میں ڈالا، کن کے بزرگوں کو جیلوں میں ڈالا اور بے جا الزامات، اور اوپر تلے انہی کی حکومت اور نیب کورٹس ان کو جناب کا ایکوٹل دے رہی ہے. نہیں، میں کئی مثالیں دے سکتا ہوں. یہ کسی طور پہ احتساب نہیں، یہ بدترین انتقام ہے. لیکن میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ the word victimization is not in our dictionary. قانون کی عملداری ہونی چاہیے اور اللہ کو ہم سب نے جواب دینا ہے. تو یہ ہے وہ محرکات وجوہات جس کی بنا پر ہم سب نے مل کر بڑی ارق ریزی کے ساتھ کئی ہفتے ہماری میٹنگز ہوئی ہیں، لاہور میں، اسلام آباد میں، ہر جگہ. اور اس کے بعد ہم اس فیصلے پہ پہنچے کہ اب مزید تاخیر کی تو نہ عوام معاف کریں گے ہمیں، نہ خدا ہمیں معاف کرے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ، یہ بڑی مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. جناب میاں شہباز شریف صاحب ہم سب کی ترجمانی کی ہے اور 3.5 سال سے ملک کو ہر حوالے سے جس طرح انحطاط کی طرف دھکیلا گیا ہے، میں ان کی گفتگو کی تائید کرتے ہوئے یہ بات آگے بڑھاؤں گا کہ ہمیں کوئی خوش فہمی نہیں تھی. ہمیں ان کے 10-12 سالوں سے آئیڈیل گفتگو وہ سب کے سب نمائشی ہی نظر آ رہی تھی. جب سے انہوں نے این جی اوز کے ذریعے سے مغربی تہذیب کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی، ہم نے اسی وقت کہہ دیا تھا کہ یہ پاکستانی نہیں ہے، یہ کسی بیرونی ایجنڈے کا ایجنٹ ہے. اور ہم نے استقامت کے ساتھ اپنے موقف پر قائم رہتے ہوئے اپنے نظریات اور اپنے اعتقادات اور پاکستان کی بنیاد و اساس پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا، نہ وقت کسی مسئلے پہ، نہ کسی مستقل پالیسی کے امور پر. 2018 میں جو الیکشن ہوا ہے، ہم نے الیکشن کے بعد 1 ہفتے اندر ایک متفقہ موقف اس وقت تیار کر لیا تھا کہ الیکشن ناجائز ہوا ہے، عوام کا مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے،
ہم اس کے نتائج کو تسلیم نہیں کرتے. اور اس کے بعد پھر تحریک کا آغاز ہوا. مختلف سیاسی جماعتیں، ہر جماعت کا اپنا ایک پلیٹ فارم، اس کی اپنی ایک سوچ. یہ جمہوریت کا حسن ہے. جمہوری دنیا میں اس حد تک تفاوت چلتا رہتا ہے، کچھ ترجیحات میں فرق آ سکتا ہے، لیکن بنیادی موقف کہ عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے اور ہم اس حکومت کو تسلیم نہیں کرتے. ہم نے کوئی جھول نہیں دکھائی اس حوالے سے. ملک کے اندر 14 ملین مارچ، اس کے بعد آزادی مارچ، آج پیپلز پارٹی کا مارچ، یہ اس جدوجہد کا ایک تسلسل ہے جس نے قوم کے اندر ایک بیداری پیدا کی، ایک شعور بیدار کیا، اور ان سلیکٹڈ حکمرانوں کے اصل چہرے کو بے نقاب کیا ہے. ہم آج سچے ثابت ہوئے. ہم اپنے موقف کے حوالے سے قوم کے سامنے شرمندہ نہیں ہیں. ہم نے جو کہا تھا، ایک ایک بات حقیقت بن کر ہر عام آدمی کے سامنے موجود ہے اس وقت، اور ہر شخص یہ سمجھ رہا ہے کہ ملک انحطاط کی طرف گیا ہے. اب دو چیزیں ہیں. ملک کے اندر آپ کا عوام ہے، ملک سے باہر ایک بین الاقوامی برادری ہے. اگر آپ نے معیشت کو مضبوط کیا تو پھر عوام آپ پہ اعتماد کریں گے، لیکن اگر آپ نے ملک کی معیشت کو مضبوط کیا تو دنیا کے مفادات آپ سے وابستہ ہو جائیں گے. عالمی برادری آپ کو اپروچ کرے گی، آپ کے ساتھ کاروبار کرے گی، آپ کے ساتھ معاملات کریں گے. ہم نے ملک میں معیشت کی رہی سہی ساکھ بھی ختم کر دی، اور جب 2017-18 کا بجٹ پیش ہو رہا تھا تو سالانہ جی ڈی پی کا گروتھ ریٹ 5.5% بتایا گیا. اگلے سال کا ہدف 6.5% تک پارلیمنٹ میں بیان کیا گیا. لیکن اس حکومت نے آنے کے بعد ہمارے ملک کی سالانہ ترقی کا تخمینہ 0 سے بھی کم لے آئے. ملک کی معیشت کمزور ہو گئی. جب ملک کی معیشت کمزور ہو گئی تو پھر آپ کو کوئی ملک اپنا پیسہ دے کر ضائع کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس حوالے سے ہم اپنے دعوے میں سچے ثابت ہوئے ہیں، اور آج بالاتفاق تمام سیاسی جماعتوں نے، اپوزیشن کی جماعتوں نے قومی اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں عدم اعتماد کی تحریک پیش کر دی ہے، اور انشاءاللہ اب ان کے دن گنے جا چکے ہیں. ان کی بساط اب لپٹ چکی ہے، اور اب کوئی آئیڈیل باتیں ان کے لیے سود مند نہیں ہو سکتی. جو تم نے کرنا تھا وہ تم نے کر لیا. بڑے بڑے بلند بانگ دعوے اور کیا کیا کچھ آپ نے کہا قوم سے، نئی نسل سے. آپ نے دنیا کو دھوکہ دیا، آپ نے اپنے عوام کو دھوکہ دیا، آپ نے اپنی نئی نسل کو 1 کروڑ نوکریوں کا جھانسا دیا، جہاں آپ نے 50 لاکھ لوگوں کو پاکستان کی ملازمتوں سے باہر کیا. آپ نے 50 لاکھ گھروں کے بنانے کی بات کی، آپ نے 50 لاکھ گھر گرا دیے لوگوں کے، اور پورے ملک کے مناظر دیکھے ہیں. اس حوالے سے میں گفتگو میں کوئی تکرار نہیں کرنا چاہوں گا، لیکن ہمیں آئیڈیل باتیں نہ کہا کرو. ہم نے تمہاری اس وقت کی گفتگو کو بھی نمائش سمجھا تھا، ہم نے اس وقت بھی ایک دھوکہ سمجھا تھا، اور آج قوم نے بھی، اس کے ایک ایک بچے نے یہ تسلیم کر لیا کہ اس سے بڑا دھوکہ پاکستان کی تاریخ میں ہمارے ساتھ نہیں ہوا. تو دھوکہ اب دھوکہ ہی ہوتا ہے. اب مقبول نعروں کا سہارا مت لو. امریکہ کی مخالفت میں بات ہو رہی ہے، یورپ کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، ہم جانتے ہیں.
بہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش من انداز قدترا میں شناس. ہم آپ کو جانتے ہیں, تمہاری اصلیت کو جانتے ہیں, تمہاری حقیقت کو جانتے ہیں, تمہاری ذہن کے اندر کی خباثتوں اور غلاظتوں کو جانتے ہیں. آپ ہمارا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ آپ ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں, آپ ہمیں جلسوں میں گالیاں دے رہے ہیں. ظاہر ہے کہ جس ظرف میں جو چیز ہوگی اسی کی بو آئے گی. ان کے ظرف میں یہی کچھ ہے, تو جو کچھ ہوا مرض بڑھتا گیا جو دوا کا. ان کے ظرف میں یہی کچھ ہے, تو جو کچھ ہوا مرض بڑھتا گیا جو دوا کا. انہوں نے قوم کو, ملک کو مریض بنا دیا ہے. انشاءاللہ العزیز جو اپوزیشن اس وقت آپ کے سامنے ہے, سیاست چلتی رہے گی, اتفاق و اختلاف بھی ہوگا, لیکن ملک کے مفاد پر ہم متحد ہیں. چائنا کی بات ہے, پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, وہ بھی انگیج رہی اور سی پیک کی طرف بڑھ رہی تھی. مسلم لیگ کی حکومت آئی, اس نے یہ نہیں کہا کہ پیپلز پارٹی نے غلط کیا, اس نے اس کو پروموٹ کیا, اس کو تسلسل دیا, اور ملک میں بجلی کی پیداوار بڑھی. آپ کو چین جیسے ملک نے پوری دنیا سے تجارت کا شاہراہ دیا, ایئرپورٹس آپ کو دینا چاہے. ہم نے اتنے بڑے دوست کو مایوس کر دیا. پڑوس میں ہمارا کوئی نہیں, دور میں ہمارا کوئی نہیں, یورپ میں ہمارا کوئی نہیں رہا. ہم لوگ اگر بات کریں گے پاکستان کی مفاد کی کریں گے. ہماری کوئی دنیا کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں. اختلاف رائے کرتے ہیں, ہم سے بڑھ کر اختلاف رائے کون کرتا ہے؟ امریکہ کی مخالفت اگر کبھی کسی موقع پہ آئی ہے, ہم سے کون آگے بڑھ کر واشگاف الفاظ میں اختلاف کر چکا ہے؟ مغرب کی پالیسیوں سے اختلاف کا مرحلہ آیا ہے, لیکن اختلاف رائے سیاسی اور جمہوری انداز کے ساتھ ہوتا ہے. ہم بندوق نہیں اٹھائی, ہم نے بندوق کی سیاست کو رد کیا ہے. ہم ملک کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستان کو مستحکم بنانا چاہتے ہیں. ہماری کسی اداروں سے بھی کوئی دشمنی نہیں, لیکن ان کے فیصلوں سے, ان کے رویوں سے اختلاف کا جب موقع آیا ہے تو چھپایا نہیں ہے, پھر بربلا اختلاف رائے کیا ہے, بسد احترام اختلاف رائے کیا ہے. اپنے ملک میں رہتے ہیں, اپنے ملک میں کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہوا کرتی, لیکن ملک کو آگے لے جانا ہے. اور ہم نے جو قوم کے سامنے بات کی تھی, جو آپریشن کیا تھا ان کا, جو ان کی حقیقت بتائی تھی, آج وہ سچ ثابت ہوئی ہے. اور انشاءاللہ العزیز عدم اعتماد کی تحریک پیش ہو چکی ہے, اور ہم کامیابی پر یقین رکھتے ہیں انشاءاللہ العزیز. تحریک عدم اعتماد ان نااہلوں اور نالائقوں کے خلاف کامیاب ہوگی, اور قوم ایک دن ان قریب نجات کی خوشخبری سنے گی. ان سے ہم قوم کو نجات دلا کر رہیں گے انشاءاللہ العزیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائیوں, بیٹوں, بہنوں, پہلی بات تو میں دوبارہ آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ مجھے دیر ہو گئی. ٹریفک, جلوس, مجھے بلاول کے پاس بھی حاضری لگانی تھی. ورکر بیچارے تھر سے, کراچی سے پہنچے ہوئے ہیں, بابا بھٹ کے آئی لینڈ سے پہنچے ہوئے ہیں, ان کے پاس حاضری لگانی تھی, ان کا شکریہ ادا کرنا تھا, ان سے کچھ پیار کرنا تھا. دوستو, میں آپ کو ایک آپ کی حقیقت بتاتا چلوں. جرنلزم ڈیموکریسی کا ایک بہت بڑا ستون ہے. ہم نے ہمیشہ اس میں بلیو کیا. جب بی بی صاحبہ 88 میں پاور میں آئی تب پیپر امپورٹ ہوتا تھا, اور وہ اسلام آباد کرتا تھا پیپر امپورٹ, پرمٹ دیتا تھا. ہم نے وہ اس پہ سارے بینڈ ہٹا دیے, امپورٹ آف پیپر فری کر دیا. ویسے میں آپ سے ایک خوش خبری شیئر کرتا چلوں کہ آج حامد میر جو ہے وہ بحال ہو گیا ہے. تو ون ہینڈ فار حامد میر کمنگ بیک.
हामिद मीर का सवाल हामिद मीर नहीं है, हामिद मीर का सवाल आपकी बरादरी से है कि किसी का कोई भी कितना भी मजबूत हो, डेमोक्रेसी में उसको ये हक नहीं पहुंचता किसी और की ज़बान बंद करे। मैंने 5 साल प्रेसिडेंसी में बैठ के, और सारे जर्नलिस्टों ने मुझसे इख्तलाफ भी किया, मुझ पे तोहमतें भी लगाई, मैंने बर्दाश्त की। ये जमहूरियत है, ये हमारा तरीका है जमहूरियत का। मैं तो मौलाना साहब से कहता हूँ ये सब मुझे सवाब देते हैं, इसलिए मैं इनको कुछ कहता नहीं। जहाँ तक सवाल रहा, अब ये पोजीशन पहुँच गई कि हम अपोजिशन दोस्तों ने सबने सोचा कि अब नहीं तो कभी नहीं, ये चलता जा रहा है सिलसिला, इतना खराब हो जाएगा कि फिर इसको कोई बना भी नहीं सकेगा। इसलिए हम सब साथ आए। हमने आपस में मशावरत की और इस नतीजे पे पहुंचे कि कोई अकेली पार्टी जो है वो पाकिस्तान को इस मुश्किल से नहीं निकाल सकती। तो हमने सब मिल के साथ काम करना पड़ेगा। हम उन दोस्तों को भी दावत देंगे जो हमसे दूर हैं, जो हमारे नज़दीक हैं वो हैं, तो हम सब मिल के इंशाअल्लाह पाकिस्तान को, आपको, आपके आने वाली नस्लों को इस मुश्किल से आज़ादी दिलवाएंगे इंशाअल्लाह। जिए भुट्टो। एक मिनट बारी बारी कर लेंगे सब लोग, बारी बारी। खालिद महमूद साहब आप बात करें, अभी आपको दे रही हूँ जी। खालिद महमूद साहब बात करें। एक एक करके भाई, एक बारी बारी कर लेना। खालिद महमूद जी, एक्सप्रेस टीवी से। जरदारी साहब, मौलाना साहब और शहबाज साहब से तीनों से ये सवाल है कि गुज़श्ता 2 साल के दौरान ऐसे वाक़े जब भी तहरीक-ए-एतमाद खासकर चेयरमैन सेनेट और कुछ बिलों के ऊपर हुई थी, उसमें अपोजिशन के अरकान जो है वो गायब हुए थे। क्या इस मरतबा ये गारंटी दी गई है कि अपोजिशन के तमाम अरकान इस तहरीक-ए-एतमाद का हिस्सा होंगे और कोई भी रुकन जो है वो इधर उधर नहीं होगा? एजाज GNN, पहले जवाब दे देना, फिर आपको जवाब दे देना। देखिए, मैं गुजारिश करूँ जी, ये बातें मेरे ख्याल में कोई ज़्यादा हाईलाइट करने की नहीं है। हमें भी इसका एहसास है, अगर नुकसान हुआ है तो फिर हमें ही हुआ है। लेकिन आज इस वक्त जो हम आपके सामने केस पेश कर रहे हैं, पूरे एतमाद के साथ इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसमें हमें कामयाबी मिलेगी। एजाज साहब, आपसे सवाल है कि आज जो इस वक्त की सूरत हाल है कि पीपुल्स पार्टी ने खन्ना पुल ब्लॉक किया, फैजाबाद ब्लॉक किया, क्या ये धरने में तब्दील हो सकता है? नंबर 1। और नंबर 2 ये है कि जो तहरीक-ए-एतमाद को नाकाम बनाने के लिए हुकूमतें नॉर्मली हरबे इस्तेमाल करती हैं, उन हरबों से आप कैसे निपटेंगे? 172 अरकान को पूरा करना आपकी जिम्मेदारी है, ऐवान में उनको कैसे लाएंगे? इंशाअल्लाह हम उन्हें लाएंगे भी और उनसे 172 से ज्यादा वोट लेंगे। क्या वोटों की तादाद बता सकते हैं? एक सवाल करें भाई, एक सवाल। अगर आप इजाजत दें तो इनका जवाब दे दूं, समझे? और मैं अब ये चाह रहे हैं कि मैं इनको फिगर्स बता दूं, नाम भी बता दूं। काफी दोस्त, सिर्फ हम बेजार नहीं हैं। जो असेंबली में बैठी हुई पार्टीज हैं, इनकी अपनी पार्टी बेजार है, इनके अपने दोस्त बेजार हैं। उन सबको वापस कॉन्स्टिट्यूंसीज में जाना है। वो कॉन्स्टिट्यूंसी में जाएंगे तो क्या जवाब देंगे? थैंक यू। प्लीज बोलिए पूछिए। जरदारी साहब, मेरा रज़ाक खट्टी मेरा नाम है, अब तक टीवी से मैं हूँ। आप 89 में जब तहरीक-ए-एतमाद आई, फोन वाले भी आपके साथ नहीं थे और उसको आपने नाकाम बनाया। तो इस बार फोन वाले भी आपके साथ नहीं है, तो फिर किस तरह इसको कामयाब बनाएंगे?
आसिफ को दे दें इसके बाद। जिस तरह उस वक्त कामयाब किया था जब गुलाम अहमद के खिलाफ था, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट मेरे खिलाफ थी, उसके बावजूद हमने उनका कामयाब नहीं होने दिया। और वो दूसरी बात है कि गुलाम अशरफ खान साहब ने हमारी असेंबली डिसॉल्व कर दी, मगर अब इस प्रेसिडेंट के पास मैंने वो पावर ही नहीं छोड़ा कि कोई ये डिसॉल्व कर सके। शाकिर सोलंकी आसिफ के बाद। चौधरी सर, माशाल्लाह यहाँ पाकिस्तान की पूरी सियासी लीग बैठी है, लेकिन मैं सवाल करूंगा मौलाना फजल रहमान साहब से। मौलाना साहब, ये जो तब्दीली वाला एक्सपेरिमेंट था जिसकी सजा पूरी कौम ने भुगती, ये किसी एक फर्द वाहिद का एक्सपेरिमेंट नहीं था, इसके पीछे पूरा एक माइंड सेट था। अब जब पूरी कौम उस माइंड सेट को पहचान चुकी है, तो क्या इस तब्दीली की जिम्मेदारी एक फर्द पर डालकर उस माइंड सेट को NRO तो नहीं दिया जा रहा, और क्या उस माइंड सेट से ये एश्योरेंस ली गई है कि जब कभी हालात ट्रैक पे वापस आएंगे तो कोई नया एक्सपेरिमेंट नहीं किया जाएगा? देखिए, हम लोग ये सब एक पॉलिटिकल फोर्स है, और हम सब जहां सियासी लोग हैं जमहूरी कुव्वत है। याद रखें, जमहूरी रवैये न इंतकाम के हवाले से मुरतब होती हैं, न इनकलाब के हवाले से मुरतब होती हैं, तदरीजी इस्लाहात की बुनियाद पर हमें आगे जाना होता है। आपने जिन अतराफ की तरफ इशारा किया है, ये सब हमारे मसाइल हैं, लेकिन उन मसाइल को एक हम कौमी इत्तिफाक राय के साथ, एक जमहूरी रवैयों के साथ, इस तदरीजी इस्लाहात के ज़रिए से मुस्तहकम जमहूरियत तक पहुँचाना चाहेंगे। किसी के साथ कोई दुश्मनी का रवैया इख्तियार करना, इंतकाम का रवैया इख्तियार करना, आपने गलती की है अब आप गर्दन ज़दनी है और इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। हम इस मुल्क में अपने इदारों की इस्लाहात की भी सोच रखते हैं, और आइन के अंदर तमाम इदारों के दायरा कार मुतय्यन हैं, हम उसकी तरफ आगे बढ़ना चाहेंगे ताकि मुल्क के अंदर कभी इस किस्म की शिकायतें या सवालात पैदा ही ना हो। शाकिर सोलंकी न्यूज़ 1 से हमें मौलाना से और जरदारी साहब से छोटे छोटे सवालात हैं। एक तो मौलाना साहब, आपका 23 मार्च का अब क्योंकि तरीक़त में बात जमा हो चुकी है, तो अब 23 मार्च का लॉन्ग मार्च होगा या नहीं, एक आप ये फरमाएं। दूसरा जरदारी साहब से सवाल है कि BAP के साथ आपके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, कोई मेल मुलाकातें अपोजिशन की उनके साथ नहीं हुई, तो क्या ये दुरुस्त है कि BAP आपके साथ बोल रहे हैं? इसके बारे में तो मेरे ख्याल में दोनों की बात में अगर शाहबाज शरीफ सा जवाब दें तो बेहतर होगा। शाहबाज साहब, आप जरा अवेयर हैं इस बारे में। देखिए, जो BAP की आपने बात की है, वो उनके वक्त मुझसे भी मुलाकात हुई है, यकीनन जरदारी साहब से भी होगी, हज़रत मौलाना साहब से भी होगी। तो हमारा तो ये हक है, फर्ज है, जिम्मेदारी कि हम सबसे रब्ता कायम करें और सबको कायल करें, हत्ता के PTI में जिनके ज़मीर जाग चुके हैं उनको भी हम गुजारिश करेंगे, आए आगे बढ़ें और ये जो तब्दीली के नाम पर जो बर्बादी हुई है, इस सफर को ख़त्म करके आगे बढ़ें। तो ये तो हमारा हक है, हर लिहाज से हमारा राब्ता BAP से भी है, हमारी MQM से मुलाकातें हुई हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये पॉलिटिकल प्रोसेस है, सियासी एक ये निज़ाम है, उसके तहत हम कोशिश कर रहे हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला चाहा तो अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाएंगे। सर यासिर मलिक, एक मिनट जी, ऐसे सर यासिर मलिक दुनिया TV से ये बताइएगा, तीनों कायदीन से मेरा सवाल है कि अगर तहरीक-ए-अदम कामयाब हो जाती है तो क्या उसके बाद फौरी तौर पर इलेक्शन करवाए जाएंगे, या कोई अगर इंटरिम से करवाता है तो उसमें वज़ीर आज़म के उम्मीदवार कौन होंगे? मेरे ख्याल में आप कोई ऐड करना चाहते हैं? बिस्मिल्लाह जी, कर लेना। आवाज आ रही है? इलेक्शन होगा या अपना वज़ीर आज़म लाएंगे, क्या होगा? तो अगर तहरीक एतमाद कामयाब होती है, जिस मुआशी सूरत हाल की तरफ आप लोग इशारा कर रहे हैं वो खराब हो चुकी है,
اس کو سہارا دینے کے لیے آپ کے پاس کیا ایسا جامع پروگرام ہے کہ پاکستان کی بڑی صورتحال بہتر ہو جائے؟ ایک بات ہم آپ سے واضح طور پر کہہ دینا چاہتے ہیں کہ جس طرح آج ہم عدم اعتماد کی منزل پر باہمی مشاورت اور باہمی اعتماد کے ساتھ پہنچے ہیں، جو سوالات آپ اٹھا رہے ہیں، اسی طرح یہ ذرا خفیہ دستاویز ہی سمجھ رہے ان چیزوں کو کہ کوئی ایسی بات کہ اہداف تک پہنچنے سے پہلے ہم پبلک کی ملکیت قرار دے کر اس پر مباحثے شروع کر دیں اور وہ اس کو ڈیمیج کرے اس سفر کو، تو انشاءاللہ آپ مطمئن رہیں کہ وہ ایشوز جو عدم اعتماد کے بعد آنے والے ہیں شاید وہ طے بھی ہو چکے ہوں، اور اگر نہیں تو طے ہونے کے قریب بھی ہوں، باہمی اعتماد سے انشاءاللہ سارے معاملات۔ اعزاز سید صاحب، اعزاز سید ہے، زرداری صاحب آپ سے، مولانا صاحب سے اور شہباز صاحب سے، تینوں سے میرا ایک سوال ہے۔ زرداری صاحب، جب آپ بلاول کراچی سے چلے تھے مارچ لے کر، تو یہ پلاننگ اسی وقت ہو گئی تھی کہ مارچ کی کلمنیشن آج اس دن ہوگی جس دن تحریک عدم اعتماد فائل ہونے جا رہی ہے تمام معزز اپوزیشن کے ساتھ؟ ایک تو یہ بتائیے مولانا صاحب سے میں پوچھوں گا، مولانا صاحب آپ بھی ایک دھرنا لے کے آئے تھے، آپ نے بھی یہاں پر بڑا بھرپور دھرنا دیا تھا اور پھر آپ کو جانا پڑا تھا، لیکن قوم کو آج تک آپ نے اعتماد میں نہیں لیا۔ وہ کن قوتوں نے آپ سے کیا وعدہ کیا تھا کہ جس کی وجہ سے آپ واپس چلے جائیں؟ شہباز صاحب سے کوئک اینڈ شارٹ سوال۔ شہباز صاحب، یہ ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن جب سے آپ لیڈر آف دی اپوزیشن آپ ایکٹیو ہوئے ہیں تو اپوزیشن میں ایک اتحاد بھی ہم نے دیکھا کہ آپ سارے لوگ سینئر لوگ ہیں، اتحاد بھی آیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب نو کانفیڈنس اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو پرائم منسٹر شپ کا جو حق ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، یا کسی اور جماعت کا؟ تھینک یو۔ جاوید ڈان بات کر لیں، جاوید رسپونڈ کر لیں نا۔ اچھا، اس کے بعد زرداری صاحب بات کر لیں۔ بیٹا، جہاں تک سوال ہے کہ ہم نے یہ سب پلان کیا تھا کہ 23 مارچ کو ہوگا، جب قدرت اچھا چاہتی ہے نا تو پھر اچھا ہوتا رہتا ہے، یہ قدرت کا کمال ہے۔ ہم نے کوئی پلان نہیں کیا تھا کہ 23 تک پہنچیں گے، ہم نے بسم اللہ کی، اللہ نے ہماری سنی اور ہم دوست آپس میں کر رہے تھے، مباحثے ہو رہے تھے، تو الحمدللہ ہم پہلے اس پوائنٹ پہ پہنچ چکے تھے کہ اب نو کانفیڈنس کرنا ہے۔ آج کا دن ہم نے معذب سمجھا۔ جی، آپ اعزاز صاحب، آپ جو بات کر رہے تھے، اور ہم نے اپنے اہداف حاصل کر لیے تھے۔ ہم نے، آپ نے دیکھا، کوئی تشدد نہیں کیا۔ کیا کہا جا رہا تھا؟ مولوی صاحبان آ رہے ہیں، تشدد والے آ رہے ہیں، مدرسوں والے آ رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا 18-15 لاکھ لوگ جو ہیں یہ سارے مدرسوں کے طالب علم ہوتے ہیں۔ جی، ہم نے یہ ثابت کیا، اور جب آپ چیز کو اٹھاتے ہیں بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس میں آپ ایک رائے عامہ کو تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ آج جہاں ہم پہنچے ہیں اس میں اس جدوجہد اور اس موقع پر اسلام آباد میں ہماری موجودگی نے سنگ میل کا کردار ادا کیا ہے، اور وہ تاریخ کا حصہ رہے گا انشاءاللہ۔ نسیم صدیقی، اب تک نیوز سے سر، میرا یہ سوال ہے کہ جب جی ایک سیکنڈ، جی آپ کا جواب منتظر ہوں میں۔ دیکھیے، یہ تو میں کہہ دیا، یہ اجتماعی فیصلہ یہ ہوگا اپنا، یہ تمام اپوزیشن پارٹیز کا، اور اس میں یقیناً ہر پارٹی کو پورا حق ہے اپنی رائے دینے کا، بات کرنے کا۔ اسی طریقے سے جو میری پارٹی ہے وہ اپنی رائے پیش کرے گی، میرے جو قائد ہیں میاں نواز شریف رائے پہ کریں، تو ایک مشاورت سے ایک متفقہ فیصلہ انشاءاللہ ہوگا۔ آپ کو نام ابھی نام طے نہیں ہوا۔ اعزاز نسیم، ویسے آپ کرنے پہ نوید میں ایک گزارش کروں، سیاستدان ماشاء اللہ، ہم نے پارلیمنٹ کے اندر جب 18ویں ترمیم کا مسئلہ آیا، کچھ خارجہ پالیسی کے حوالے سے ہم سب بیٹھے، بڑی بالغ نظری کا مظاہرہ سب نے کیا، اور ماشاءاللہ ہم مختلف مراحل سے کامیابی سے گزرے ہیں۔ اب بھی ہم ماشاءاللہ سیاست کے سارے بالغ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، نابالغ ایک ہی ہے جس کو ہم باہر کر رہے ہیں۔ نسیم صدیقی، اب تک نیوز کرنے دینا، باری باری کر لیجیے، باری باری۔ نسیم صدیقی، اب تک نیوز۔ سر، میرا یہ سوال ہے کہ جب
सेनेट चेयरमैन के खिलाफ आप लोग लेके आ रहे थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, और आपके पास लोग भी पूरे थे, अपोजिशन स्ट्रॉन्ग थी, वहां पे आपको शिकस्त हुई। अभी क्या समझते हैं कि आपके पास नंबर पूरे हैं और कामयाबी मिलेगी? अगर कामयाबी नहीं मिली तो उसके बाद जो है वो अपोजिशन का नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? और मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब से सवाल है कि क्या वोट को इज्जत दे दी गई है? नवीद नवीद आप कर ले। नवीद नादिर इसके बाद आओगे। वोट को भी इज्जत दी जा रही है और काम को भी इज्जत दी जा रही है, फिक्र न कीजिए इंशाल्लाह। नहीं, बिल्कुल साइड पे। सर नवीद अकबर आई न्यूज से। सर माइक के जरा जी नवीद साहब, पहला सवाल आपसे कि आपको किंग मेकर कहा गया इस सारी सूरत हाल में, और सबसे पहले आप थे जो बात कर रहे थे कि पार्लियामेंट के अंदर से आना चाहिए तब्दीली, और पार्लियामेंट के अंदर से ही तब्दीली आ रही है, इस लिहाज से आपका मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हुआ। आप इस बारे में क्या कहेंगे? शहबाज साहब, पंजाब में एक बहुत बड़ी रिफ्ट आ गई है गवर्नमेंट जमात में, क्योंकि आपकी जमात सबसे बड़ी है तादाद के लिहाज से, और सबको पता है आजाद को शामिल करके तो हुकूमती जमात को बड़ा किया गया था। तो अब आप लोग पंजाब में क्या कहेंगे, क्योंकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, पंजाब बहुत मैटर करता है। और मौलाना फजल रहमान साहब से मेरा सवाल है कि सर आप 3 दिन पहले जब आपसे मुलाकात हुई तो आपने 48 घंटे का कहा, तो लोग उसको मजाक समझ रहे थे, लेकिन आज आपने साबित कर दिया कि आप लोगों ने जो तैयारी की थी और जिस तरह से आपने रात की मीटिंग को खुफिया रखा मीडिया से भी, तो सर आइंदा भी ये मामला इसी तरह से खुफिया रहेंगे? तीनों से सवाल है। मैंने तो आपको अपनी बात का जवाब दे दिया है, लेकिन एक बार मैं आपसे आपके सवाल का जवाब देती बात करना चाहता हूँ। इसके बाद वहाँ आते हैं जी कि जब हमने पीडीएम बनाया, उसका 25 नुकाती एक एलामिया जारी हुआ, उसमें अदम एतमाद का ऑप्शन भी था और इस्तीफों का ऑप्शन भी था, यानी दोनों ऑप्शन मौजूद थे। और कुछ चीजें होती हैं टाइमिंग के हवाले से, ये तो मीडिया की दुनिया है, एक प्याली के अंदर एक इतना बड़ा तूफान और इशू बना लेते हैं। हमने कभी इस मसले पर ना आपस में कोई ऐसी बहस की है, न इस हद तक हम कोई गए हैं, खुदा न खास्ता सोच की बात होती है, बहस मुबाहिसे की उसमें गुंजाइश रहती है। ऑप्शन दोनों हमारे उस एलामिया के अंदर मौजूद हैं, और हम अब भी जो कुछ कर रहे हैं उस एलामिया के अंदर ही कर रहे हैं। नादिर को ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता, नादिर को भेजिए। हाँ जी सवाल है, नादिर नाम है, मैं डॉन न्यूज से हूँ। यहाँ पर जैसे बार बार सेनेट का जिक्र हुआ, तो सेनेट में आपके पास 15 अरकान ज्यादा थे, लेकिन जब नतीजा आया तो वो कुछ और था। तो इस वक्त ये एक तासुर और सवाल उठ रहा है कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि अपोजिशन इतनी मुतहरिक नजर आ रही है और उनकी बॉडी लैंग्वेज और बड़ा पुरएतमाद नजर आ रहे हैं। एक तो ये सवाल है सर। दूसरा सवाल, ये अपोजिशन की मौजूदा जो सूरत हाल है, इसमें आप क्या समझते हैं कि आगे सेटअप क्या बनेगा और कौन वो मजीद लंबा तो नहीं होगा? ये तो जवाब हो चुका है इसका। बेटा इसके जवाब सब ने पूछ लिए हैं, उसके जवाब आ गया है। हमने बात कर रहे हैं। खान साहब ने कहा है तहरीक नाकाम होती है तो आप छोड़ेंगे नहीं, तो क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं? तो क्या आपको पता है कि ये हाथ मेरे आजमाए बात हुए। करने देना जी। चले जी वाइंड अप, बस बहुत ऑपोजिशन रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि 172 से जायद वोट ले सकेंगे। उन्होंने कहा कि जमहूरियत में किसी की ज़बानबंदी का कोई हक किसी को नहीं होता। हमने सोच जी जनाब, अब तक के लिए इतना ही। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।